السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایک دوست نے مجھے فون کیا کہ میرا بچہ جب 40 دن کا ہو گیا تو اس وقت سے اسے کھانسی لگی اور اتنی شدت اختیار کر گئی کہ ہم اسے ہسپتال لے گئے، اور ابھی 6-7 مہینے ہو گئے ہیں۔ ہفتے میں 3-4 دن گھر پر اور 3-4 دن ہسپتال میں ہوتا ہے۔ اور بہت سارے ڈاکٹروں نے مجھے جواب دیا کہ یار ہمارے ساتھ جتنے بھی نسخے تھے وہ ہم سب آپ کو دے چکے ہیں، آگے ہمارے ساتھ آپ کی بیمار کے لیے کچھ نہیں، بس جاؤ آپ۔ تو بندہ بہت زیادہ پریشان تھا، گپ شپ لگانا چھوڑ دیا تھا اور ہر وقت ٹینشن ڈپریشن میں تھا۔ تو میں نے اسے کہا کہ رات سوتے وقت اس کی ناک میں سرسوں کا تیل لگاؤ، اور کلونجی، پودینہ، اجوائن دیسی، سونف اور زیرہ سفید، سبز الائچی اور ادرک، اس کا آپ پانی نکالے، انہیں قہوہ سا پکاوے۔ تو انہیں یہ سارے چیزیں ہم وزن لے کر اس کا سپوپ بنانا ہوتا ہے، اور نارمل پیالی کے برابر آپ پانی لے اور آنکھ پر رکھے، جب وہ جوش مارنے لگے تو ان سپوپوں سے چھوٹی چمچ آدھی اس پانی میں ڈالے اور تھوڑا جوش مارنے دے، پھر آپ اسے ٹھنڈا کرے اور بچے کو آدھی آدھی چمچ پلائے۔ تو الحمدللہ وہ بچہ اسی رات بہت گہری نیند اور پرسکون نیند سو گیا، اور الحمدللہ بھی ٹھیک ہے، اور وہ بندہ بہت خوش ہے۔ اور یہ نسخہ وہ جس بندے کا بھی سینہ خراب ہو، بوڑھا ہو، بچہ ہو، جوان ہو، اسے بناتا ہے اور دیتا ہے، اور وہ کھانسی سے نجات پاتا ہے۔ تو اگر آپ یا خود آپ یا آپ کا بوڑھا باپ یا ماں یا بچہ رات کو بہت زیادہ کھانستا ہے یا دن کو بھی تکلیف ہوتی ہے، تو آپ یہ مرکب کا قہوہ نکال کر اسے استعمال کریں، انشاءاللہ تعالی 100% کام کرے گا اور بندہ ٹھیک ہوگا۔ اگر کچھ مسئلہ ہو تو آپ ویڈیو پر کمنٹ میں آپ پوچھ سکتے ہیں، انشاءاللہ تعالی ہم سمجھا دیں گے، اور تب تک ہم آپ کی رہنمائی کریں گے اور ساتھ رہیں گے جب تک آپ کا مریض شفا یاب نہ ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔